वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और जैसे मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा था कि जब जुम्मा जिस दिन भी होता है हम कोई ना कोई एक ऐसा टॉपिक लेकर आते हैं जिससे हमारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो सके, हमारी रहनुमाई भी हो सके। और इसी तरह आज हम एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जिसकी शायद अब अशद ज़रूरत है। ज़िंदगी में कभी किसी की दुआ आपको पता है अर्श तक पहुँच जाती है और कभी किसी की बद्दुआ भी पहुँच जाती है। लेकिन मेरा सवाल ये है कि कौन सी ऐसी बद्दुआएं हैं जो लगती हैं और कौन सी नहीं। इस्लाम हमें ये सिखाता है कि दुआ हो या बद्दुआ सब कुछ नियत और हक पर मुनहसर होता है। अगर कोई इंसान जुल्म सह कर दिल से बद्दुआ देता है तो वो कबूल हो जाती है, क्योंकि अल्लाह ताला मजलूम की फरियाद कभी रद्द नहीं करता। लेकिन अगर कोई शख्स हसद, दुश्मनी या फिर अपने ज़ाती गुस्से में किसी को बद्दुआ दे तो वो उल्टा खुद उसी पर आती है। ये हम शुरू से सुनते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला नियतों को जानता है और अमाल का दारोमदार भी नियतों पर ही होता है। और इस्लाम में बद्दुआ की इजाज़त सिर्फ मजलूम को है, लेकिन बेहतर यही समझा गया है कि दुआ की जाए, बद्दुआ नहीं दी जाए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बदला लेने से बेहतर है माफ़ करना, और माफ़ करने वाला अल्लाह के करीब होता है। इसी मौजू पर आज हम बात करेंगे और हमारे साथ बात करने के लिए इन स्टूडियो मौजूद हैं मुफ्ती रियासत हुसैन शाह साहब। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। सबसे पहले जिस तरह से मैंने बात की अपनी इब्तिदा में कि इस्लाम में बद्दुआ और दुआ का किस तरह से, स्पेशली अगर बद्दुआ की बात की जाए तो क्या तस्वुर है, कुरान पाक में, हदीस में किस तरह की मिसालें हमें मिलती हैं, कौन सी बद्दुआएं लगती हैं और कौन सी नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। वसी टॉपिक पे मुख्तसर वक्त में बात करते हुए ज़ाहिर है कि इंसान को बहुत सारी चीज़ें छोड़नी पड़ती हैं। बिल्कुल। तो मोटी मोटी जो चीज़ें हैं वो मैं आपके सामने ज़िक्र करता हूँ कि बुनियादी तौर पर अगर हम जायज़ा लें कुरान और सुन्नत का, तो हमें दो किस्म के वो लोग मिलते हैं जिनकी बद्दुआ लगती है। एक माँ बाप की बद्दुआ, अगरचे वो हक पर हों या जिस हाल में भी हों। ठीक है। और इसकी एक मिसाल जो हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मिलती है वो ये है कि जनाब जुरैज जो बहुत नेक और साले थे और नमाज़ पढ़ते और हर वक्त अल्लाह की इबादत करते थे, उनकी वालिदा ने उनको बुलाया और वो नमाज में मसरूफ़ थे, नहीं हाजिर हो सके तो उन्होंने उनको बद्दुआ दे दी और फिर वो बद्दुआ पूरी हो गई। अच्छा। यानी तफसील के साथ पूरी बात है लेकिन हम मुख्तसर। तो बात ये है, कहने का मतलब और मकसद ये है कि माओं को और वालिदैन को, माँ बाप को अपनी औलाद के लिए बद्दुआ करते हुए देखना चाहिए, कहीं उनकी बद्दुआ लग ना जाए, क्योंकि उनकी दुआ भी रद्द नहीं होती और बद्दुआ भी रद्द नहीं होती। तो इसलिए माएँ जब बच्चों को समझा रही होती हैं या शरारतों पे डांट रही होती हैं तो उन्हें दुआ देनी चाहिए, बद्दुआ नहीं देनी चाहिए। इमाम काबा शेख सुदैस हाफिज़हुल्लाह के हवाले से ये बात मारूफ है, आम तौर पर कही जाती है कि उनकी वालिदा ने उन्हें बद्दुआ दी थी कि अल्लाह तुम्हें हरम का इमाम बनाए। जब वो घर में मेहमान आए और शरारतें कर रहे थे तो उन्होंने ये अल्फाज कहे कि अल्लाह तुम्हें हरम का इमाम बनाए। तो ये बज़ाहिर तो शरारतों के मौके पर कही गई, तो शरारतें भी अगर बच्चे करें तो उनको दुआ देनी चाहिए, बद्दुआएं नहीं देनी चाहिए। तो माँ को, ख़ास तौर पर माओं को इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। और दूसरी जो बद्दुआ है, कोई भी आदमी मजलूम है ना तो उसकी बद्दुआ रद्द नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को यमन की तरफ भेजा और भेजते हुए उन्हें चंद वसीयतें फरमाई, और उनमें से एक बात ये भी थी इत्तक़ि दावतल मज़लूम, कि मज़लूम की बद्दुआ से बचना। फ़इन्नहु लैसा बैनहु व बैनल्लाहि हिजाब, क्योंकि मज़लूम की बद्दुआ और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा और कोई रुकावट नहीं है। तो मज़लूम चाहे वो छोटी उम्र का हो, चाहे बड़ी उम्र का हो, चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो। अच्छा। जो मज़लूम है उसकी बद्दुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ कबूल होती है। तो इसलिए दुनिया के मामलात करते हुए हर बंदे के पास कोई ना कोई इख्तियार होता है, तो अपने मातहत लोगों के साथ जुल्म और ज्यादती ना करे। अगर वो जुल्म और ज्यादती से काम लेता है और किसी के बद्दुआ उसे कोई बद्दुआ देता है तो उसकी बद्दुआ लग जाएगी। और हम ये देखते हैं कि वो लोग निशान इबरत बन जाते हैं लोगों के साथ जो बदसलूकी करते हैं और जो अपने मातहत लोगों का ख्याल रखने के बजाय उन पर जुल्म और ज़्यादती करते हैं। तो जो बंदा भी मज़लूम है, मज़लूम चाहे गैर मुस्लिम ही क्यों नहीं है, उसकी कोई भी हैसियत हो, अगर उस पर जुल्म हो रहा है तो जालिम के ख़िलाफ़ वो जो भी बद्दुआ करेगा वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ कबूल होती है। और दुनिया ने और तारीख़ ने बहुत कुछ देखा है ऐसे लोगों के बारे में कि अल्लाह ताला ने किस तरह से निशान इबरत बनाया उन लोगों को जो जालिम बन के इस दुनिया की ज़िंदगी गुजारते रहे। क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन की पकड़ जब आती है, इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, तो अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त और संगीन होती है। बेशक। तो हर जगह जहाँ भी हम जाएं वहाँ हमें इस बात से बचना चाहिए कि कहीं हमसे किसी के ऊपर जुल्म ना हो जाए। अच्छा, अक्सर औकात ये भी देखा गया है कि कुछ लोग होते हैं जो जिनके हाँ बद्दुआ एग्जिस्ट नहीं करती या फिर वो मुनासिब नहीं समझते,
روتے ہیں, ان کی آہ لگ جاتی ہے, ان کو احساس ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے, تو مطلب ان کے اکثر ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ کسی کے آنسو بھی لگ جاتے ہیں کسی کو. تو اس حوالے سے بھی تھوڑا سا کلیئر کیجئے گا کہ کیا انسان اگر کوئی بد دعا نہیں دے رہا لیکن اس کو شدید تکلیف ہے, شدید غم ہے, کسی نے اس کو ہرٹ کیا ہے یا کچھ بھی, تو اس کی حوالے سے اللہ تعالیٰ تک وہ آہ پہنچ جاتی ہے اور وہ بالکل لگ ایسے جاتی ہے؟ ہی ہے. دیکھیں جو مظلوم ہے نا, لازمی نہیں کہ وہ اپنی زبان سے بد دعا کرے گا تو تب ہی بد دعا لگے گی. اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہے ہیں نا کہ اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اور اس کی دل کی کیفیت کو جانتے ہیں, تو وہ زبان سے الفاظ نہیں بھی کہتا لیکن وہ مظلوم ہے تو اس کی آہ لگتی ہے. انما الجزاء من جنس العمل, انسان جیسا کام کرتا ہے, جیسا ظلم کرتا ہے تو اس کے ساتھ پھر وہ ہوتا ہے. تو اس لیے کوئی بندہ مظلوم ہے, زبان سے نہیں بھی بول رہا تو پھر بھی اس کے اوپر ظلم نہیں کرنا چاہیے. باقی ہمارے ہاں جو ہر چیز کے اوپر بد دعا کا ایک پہلو پایا جاتا ہے نا کہ جی فلاں کی بد دعا ہے, فلاں کی ہے. میں کبھی کبھی یہ بات کہتا ہوتا ہوں کہ اگر ہر ایک کی اس طرح سے بغیر کسی سبب کے بد دعائیں لگنا شروع ہو جائیں تو ایک بھی دنیا میں استاد زندہ نہ بچے, پڑھانے والا کوئی ایک بھی زندہ نہ بچے, کیونکہ وہ روزانہ کوئی نہ کوئی دعا کرنے والا ہوتا ہے کہ آج نہ ہی آئے تو بہتر ہے. اسی طرح ہمارے اندر تو عدم برداشت کی یہ کیفیت ہے کہ اگر ہم نے بس سٹاپ پہ کھڑے ہو کے اشارہ دیا نا گاڑی کو رکنے کا اور وہ نہیں رکا, ہم کہتے ہیں اللہ کرے پنچر ہی ہو جائے. اللہ کرے پنچر ہو جائے. تو اس طرح اگر لگنا شروع ہو جائیں تو پھر تو کوئی زندہ ہی نہ تو بچے. یہ ایک جو فیکٹر حسد اور نفرت کا ہے, جس میں ظاہر اگلے انسان کو نہیں پتا کہ کوئی کسی سے اتنی نفرت کرتا ہے یا حسد کرتا ہے یا ہر وقت اس کو دیکھ کر مطلب احساس کمتری کا شکار ہونا, کچھ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. تو پھر ایسے میں بھی جو ہے وہ لوگ, اگلا بندہ تو پریشان ہوتا ہی ہے نا کہ شاید اس کی بد دعا نہ لگ جائے, ایک ڈر تو اس کو بھی ہوتا ہے. ایسے میں کیا ہونا چاہیے؟ ایسی صورت میں اس کے دل میں کوئی ایسا ڈر اور خوف نہیں ہونا چاہیے, اللہ پر توکل ہونا چاہیے. باقی حسد کرنے والے کی نظر تو لگ سکتی ہے یا وہ کوئی اور غلط راستہ تو اختیار کر سکتا ہے نقصان پہنچانے کے لیے, لیکن اس کی بد دعا کی کوئی حیثیت نہیں ہے, کیونکہ یہ تو اللہ کی تقسیم ہے نا. اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے جو عطا کرتا ہے, تو لوگوں کا کام یہ ہے کہ وہ دوسرے کو جو ملے تو اس پہ خوش ہونے والے ہوں. تو اس پہ حسد کرنے والا تو خود اپنے آپ کو اللہ کے ہاں مجرم بنا رہا ہوتا ہے اور یہ جرمدار ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں حسد کرنے والے کے بارے میں کہتے ہیں ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ, کیا حسد کرنے والے اس لیے حسد کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو اپنے فضل سے دیا ہوا ہے, تو حسد کرنے والے کی کوئی بد دعا, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اسی طرح کوئی نفرت کرتا ہے بلا وجہ کی تو اس کی کوئی حیثیت نہیں. صحیح. اور اگر ایک سوال یہ بھی میرے پاس آیا تھا کہ اگر کوئی معافی مانگ لے کسی دوسرے پرسن سے جس نے پہلے اس کو بد دعا دی ہو, تو کیا وہ, ویسے تو معافی تو آپ کو پتا ہے کہ معافی مانگنے والا بڑا ہوتا ہے اور معاف کر بھی دینا چاہیے, تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے ہاں تو اس کی بد دعا پہنچ گئی, کون سی ایسی آیات ہیں, کون سے ایسے وظیفے ہیں جو انسان کو کرنے چاہیے؟ دیکھیں اگر کسی شخص نے کسی کے لیے بد دعا کی اور بعد میں اسے احساس ہوا کہ نہیں اس نے غلطی کر لی, اس کو بد دعا نہیں کرنی چاہیے تھی, دل بڑا کرنا چاہیے تھا اور برائی کا جواب اچھائی سے دینا چاہیے تھا, تو وہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کر سکتا ہے کہ اللہ اس کو, یعنی میں نے اس کے خلاف بد دعا کی ہے لیکن اللہ تو اس کو اس تکلیف سے, اس آزمائش سے بچا لے اور اس کے حق میں دعا کر دے. اس کو جب معاف کر دیتا ہے اور اس کے حق میں دعا کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں. جو مظلوم کی بد دعا کو سننے والے ہیں تو وہ اس کی دعا کو بھی قبول کرنے والے ہیں. صحیح. اور ایسے ڈیلی بیسس میں حاسدین سے بچنے کے لیے, ان کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے بھی کون سی ایسی دعائیں ہیں جو انسان کو کرنی چاہیے؟ نظر بد سے بچنے کے لیے, حاسدین سے بچنے کے لیے, شریر لوگوں کے شر سے بچنے کے لیے, کسی بھی قسم کی تکلیف سے بچنے کے لیے صبح و شام کے اذکار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیے ہیں. خود بھی آپ ان کا اہتمام کرتے تھے, ہمیں بھی کرنے چاہیے. ان میں سے جو چیزیں ہر مسلمان کو یاد ہیں, آیت الکرسی ہر ایک کو آتی ہے, صبح و شام پڑھنی چاہیے. اسی طرح آخری جو 3 صورتیں ہیں, سورہ اخلاص, سورہ فلق اور ناس, ان کو صبح و شام 3 بار پڑھنا چاہیے اور ہر نماز کے بعد بھی پڑھنا چاہیے. اسی طرح سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو آدمی ان 2 آیات کو پڑھ لیتا ہے کفاتا ہو, تو یہ 2 آیتیں اس کے لیے کافی ہو جاتی ہیں ہر قسم کی تکلیف سے اور ہر قسم کے شر سے. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم یہ کام خود نہیں کرتے. ہم کسی کو کہہ دیتے ہیں کہ جی بس ہمارے لیے دعا کریں, اپنے لیے مانگنے کا اور دعا کرنے کا ٹائم بھی نہیں ملتا اور موقع نہیں ملتا. تو یہ دوسروں سے کروانے سے نہیں, خود یہ کام جو بندہ کرتا ہے, صبح و شام کے اذکار پڑھتا ہے, قرآن کی تلاوت کرتا ہے, نماز کی پابندی کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتے ہیں. صحیح. مفتی ریاست حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. اور باقاعدہ طور پر ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ کس کس کی بد دعا لگ سکتی ہے اور کس کی نہیں لگ سکتی. جو مظلوم ہے ان کی آہ لگتی ہے, بد دعا لگتی ہے, چاہے وہ غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو. اسی کے ساتھ مجھے میری پروڈکشن ٹیم کو آج تک ہمارا صبح کی سوچ کا وقت ختم ہوا. اجازت دیجیے, منڈے تک کے لیے اللہ حافظ.